اللہم اینا نجلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. ہم تجھے ان کے سینوں میں رکھتے ہیں, یعنی تیرا روب ان کے سینوں میں بھر جائے, اور ہم ان کے شر سے تیری بنا چاہتے ہیں. لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم, لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم, لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض و رب العرش الکریم. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ عظمتوں والا اور بڑا ہی بردبار ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہی عرش کا رب ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جو کہ آسمان و زمین اور عرش کریم کا رب ہے. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینے کا, اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ. اللہم انی اسألک الہدا والتقی والعفاف والغنا. اے اللہ, میں تجھ سے ہدایت, تقوی, عفت اور غنا مانگتا ہوں. اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک و تحول عافیتک و فجعت نقمتک و جمیع سختک. اے اللہ, میں تیری نعمت کے زائل ہو جانے, تیری عافیت کے ہٹ جانے, تیری اچانک سزا اور ان سب باتوں سے پناہ مانگتا ہوں جن سے تو ناراض ہو. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے ہمارے رب, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے ہمارے رب, ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, اور اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم ضرور گھاٹا پانے والوں میں ہوں گے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب, ہمارے دل ٹیڑے نہ کر دینا بعد اس کے جو تو نے ہمیں ہدایت دی, اور ہمیں اپنے حضور سے رحمت عطا کرنا, یقیناً تو بہت عطا کرنے والا ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یعنی اے ہمارے رب, ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا کر اور آخرت میں کامیابی عطا دے, اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. حضرت مسیح علیہ السلام کی ایک دعا ہے کہ اے رب العالمین, میں تیرے احسانوں کا شکر یا ادا نہیں کر سکتا, تو نہایت ہی رحیم و کریم ہے, تیرے بے غایت مجھ پر احسان ہے, میرے گناہ بخشتہ میں ہلاک نہ ہو جاؤں. میرے دل میں اپنی خالص محبت ڈال, تا مجھے زندگی حاصل ہو, اور میری پردپوشی فرما, اور مجھ سے ایسے عمل کرا جن سے تو راضی ہو جائے. میں تیرے وجہ کریم کے ساتھ اس بات سے بھی پناہ مانگتا ہوں کہ تیرا غضب مجھ پر وارد ہو. رحم فرما, رحم فرما, رحم فرما, اور دنیا و آخرت کی بلاؤں سے مجھے بچا, کیونکہ ہر ایک فضل و کرم تیرے ہی ہاتھ میں ہے. آمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.